आपकी सेहत का ज़ामिन। वेलकम बैक। छंके गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में मामारे अदब सेमिनार का इनेकाद किया गया। आइए आपको भी दिखाते हैं। इश्क से नूरे हयात, इश्क से नारे हयात। बच्चों, ये इश्क जो क्या करता है, ये हमें अपनी खुदी के इस्तेहकाम के लायक बनाता है। अब जिस बात के लिए मैं चाहता था मुझे आप जैसे ऑडियंस मिले जो इंटेलेक्चुअल हों, जो बात को समझें, ये बात सिर्फ आप जैसे ऑडियंस के सामने समझाई जा सकती है, समझी जा सकती है। आप में बहुत सारे लोग इंटर मैट्रिक लेवल पे फिजिक्स पढ़ के आए हुए हैं। इकबाल बच्चों जब मर्द कामिल का तस्वर देते हैं, वो उसमें आपकी सारी जदीद साइंस जो है उसको समो के पेश करते हैं। अब आप बच्चों से पहले मैं एक सवाल पूछता हूँ, क्या जदीद साइंस ये दावा करती है कि आप मादे को कंप्रेस कर सकते हैं? एटम का तस्वर यही है कि आप मादे को कंप्रेस करते हैं, डीकंप्रेस करते हैं, कंपोज करते हैं, डीकंपोज करते हैं। आपसे सवाल है कि क्या जिस तरह मादे को साइंस कहती है ये कुर्रा अर्ज जो है इसे आप कंप्रेस करके एक टेनिस बॉल जितना बना सकते हैं? क्या साइंस ये बात मानती है कि आप सदियों को कंप्रेस करके लम्हों में, घड़ियों में, दिनों में, ब्लैक होल्स की थीरीज आप बच्चों ने यकीनन सुनी पढ़ी होंगी, वो सारी कंप्रेस्ड मादे की हैं। और जब आप वाक़या मिराज की साइंसी तौजीहात पढ़ते हैं, वो सारा टाइम को कंप्रेस करने की थीरीज है। कभी आपने सुना होगा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो घोड़े पर बैठने के लिए जब जीन में उस रकाब में पहला पाँव रखते थे तो अलहम्द से शुरू करते थे, लेकिन दूसरा पाँव रखने तक वो वन्नास तक पढ़ लेते थे। शायद समझते हैं कि अकीदत से ऐसा कहा जाता है क्योंकि साइंस हमने पढ़ी नहीं हुई। साइंस कहती है कि टाइम को कंप्रेस करना, इवन ये स्टीफन हॉकिंग की जदीद थीरीज के बाद तो साइंस कहती है टाइम में पीछे की तरफ मूव करना और आगे की तरफ मूव कर जाना भी मुमकिन है, जिससे हमारे फिक्शन में एक टाइम मशीन का तस्वर आता है। बच्चों, इतने मुख्तसर वक्त में मैं शुक्रगुजार हूँ आप इतनी अदक बात को सुन रहे हैं। मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ कि जो नीत्शे का सुपरमैन था वो दीगर लोगों की तरबियत करने के लायक नहीं था। इकबाल का जो मर्द कामिल है उसे नीत्शे के फ़ौकुल बशर पर यह फ़ौक़ियत है कि वो दीगर लोगों की तरबियत करके उनको भी मर्दाने कामिल बनाता है। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से तरबियत पाके हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, बिलाल और दीगर सहाबा जो है, और उन तालीमात से फैज़याब होके आप सब लोग भी खुदी की इंतहाई बुलंदियों तक जा सकते हैं। गुजारिश ये है कि जब आप मस्जिद कुर्तबा में जो मर्दाने कामिल की इंतहाई खूबियाँ बताता है, अब मैं आपसे कहा था एक तो वो इकबाल की शायरी है ना जिसमें इकबाल कहता है लौह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल किताब, गुम्बदे आपकी ना रंग तेरे मुहीत में हबाब, तेरी निगाह नाज से दोनों मुराद पा गए, अक्ल गया वो जुस्तजू इश्क हुजूर इज़्तराब। ये तो खालिस नात है। लेकिन जब आप मर्दाने कामिल के औसाफ पढ़ते हैं जो इकबाल दीगर शायरी में, जब इकबाल कहते हैं हाथ है अल्लाह का बंदाए मोमिन का हाथ, गालिबो कार आफरी कार कुशा कार साज। अब ये वो बात है जब अल्लाह कहता है मैं उसके हाथ बन जाता हूँ जिससे वो काम करता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गज़वा में कंकर उठा के कुफार की जानिब फेंकते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है नबी ये कंकर तुमने नहीं फेंके, ये कंकर हमने फेंके। अब खाकियो नूरी निहात बंदाए मौला सिफात, हर दो जहां से गनी उसका दिले बेनियाज, उसकी उम्मीदें कलील उसके मकासद जलील, रज़्म हो या बज़्म हो पाक दिलो पाक बास। गुजारिश सिर्फ इतनी है कि
جب پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جس طرح قرآن پاک در حقیقت پوری کی پوری کتاب مجموعہ نعت ہے، اسی طرح اقبال کی شاعری میں آپ کو وہ باتیں جو علامتی طور پہ بیان ہوئی وہ ساری کی ساری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے گرد گھومتی نظر آئے گی۔ اس تناظر سے پڑھیے گا، آپ کو اقبال کی تفہیم میں بہت آسانی ہوگی۔ ایک سوال آیا ہے، اقبال کا مغرب سے بڑا اختلاف کس بات پہ تھا؟ اختصار کے ساتھ فکر اقبال میں خلیفہ عبدالحکیم نے یہ بات کہی تھی کہ اقبال اہل مغرب سے بہت الجھتا ہے، لیکن سچی بات یہ ہے بچوں، اقبال خود اپنے ایک تحریر میں فرماتے ہیں یورپ کی فضاؤں نے مجھے صحیح معنوں میں مسلمان کیا۔ اقبال اپنے خطبے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ بات تاریخ انسانی کے ہر مورخ کو ماننی پڑے گی کہ ہمارے عقلی و ادراکی گہوارے کو جلانے کا کام صدیوں تک اہل مغرب نے انجام دیا۔ یعنی اقبال مغرب کے خلاف نہیں ہے، لیکن اقبال مغرب کی چند باتوں کے مداح بھی ہیں، اور وہ خوبیاں آپ جانتے ہیں، وہ محنت کش ہیں، وہ قانون شکن نہیں ہیں، وہ وعدہ خلاف نہیں ہیں، وہ انصاف پرست ہیں۔ لیکن اقبال ان کی کن خامیوں کی وجہ سے، ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اہل مغرب نے مذاہب کو اپنی زندگیوں میں ثانوی حیثیت دے دی۔ اقبال نفی مذہب کی بجائے اثبات مذہب کے قائل ہیں۔ اہل مغرب نے کہا کہ مذہب چند رسوم عبادات کا نام ہے، اتوار کے روز جائیے وہ عبادات پرفارم کر دیجئے، یا ہفتے کے روز جائیے وہ عبادات پرفارم کر دیجئے، باقی معاملات کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن قرآن تو کہتا ہے پورے کے پورے دین میں داخل ہو جاؤ، آپ کا لباس، آپ کی تجارت، آپ کی معاشرت، آپ کی معیشت، آپ کا سارا نظام قرآن کے تابع ہو۔ پہلی بات تو یہ، جب اقبال کہتا ہے خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف، یہ مغرب کی چکا چوند اقبال کو متاثر نہیں کرتی مذہب کی وجہ سے۔ دوسری بات، مغرب اپنی ترقی کی معراج سمجھتا ہے مادے کی تسخیر کو۔ اقبال انسانی جذبات اور احساسات پہ مادے کی فوقیت کے قائل نہیں ہیں۔ اقبال جو فرماتے ہیں ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات، وہ مادہ پرستی کی نفی کرتے ہیں۔ تیسری بات، ان کا جو تصور قومیت و ملت ہے، اقبال اسے بڑا مہلک سمجھتے ہیں۔ اقبال یہ سمجھتے ہیں جب ملت کی بنیاد وطن کی بنیاد پر رکھیں گے، آپ پڑھتے ہیں نا اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ اقبال سمجھتے ہیں کہ جب آپ مذہب کی بنیاد پہ ملت کی تشکیل کرتے ہیں تو عراق میں، ایران میں، فلسطین میں، امریکہ میں، برطانیہ میں، ناروے میں، ڈنمارک میں بسنے والا شخص بھی آپ کی ملت کا فرد بنتا، اور اس سے عالمگیر اخوت قائم ہوتی ہے جو وطن کی بنیاد پہ قومیت کی تشکیل سے نہیں ہے۔ بہت شکریہ بچوں، آپ نے گفتگو سنی۔ میں نے ابتدا میں شکریہ ادا نہیں کیا تھا، میرے لیے میں نے جب بزم حیات کے بچوں کے اوپر لگے ہوئے یہ ربن دیکھے، مجھے پروفیسر حیات خان سیال یاد آئے۔ بڑے عظیم آدمی تھے جو اس دھرتی سے جن کا جنم ہوا، اس مٹی سے جہاں پر وہ مجید امجد کہتا ہے کہ جتنی تمہاری عمریں ہیں اتنی ہماری خواہشات کی عمریں ہیں۔ بچوں، بات یہ ہے کہ یہاں کا طالب علم ہونا ایک تاریخی ورثے کا آپ کو محافظ بناتا ہے۔ مجھے یہ خوشی ہے کہ میں نے کہا میں نے یہاں پہ ڈاکٹر اسلم ضیاء کو دیکھا، میں نے یہاں پہ غدا حسین کو دیکھا، میں نے یہاں پہ حسن محمود کو دیکھا، میں نے یہاں پہ صفدر شاہ کو دیکھا، لیکن مجھے یہ خوشی ہے کہ اب میں ڈاکٹر عمران ظفر کو دیکھتا ہوں، میں ڈاکٹر مختار حر کو دیکھتا ہوں، میں محترم عرفان کو، میں رضا شاہ کو، میں احسن کو، میں ندیم اختر کو، میں غلام شبیر اسد کو، میں ان لوگوں کو دیکھتا ہوں تو مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ زمانے کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہیں، بہت زیادہ ہائی کوالیفائڈ ریسرچ میتھڈالوجی کو سمجھنے والے اساتذہ آپ کے پاس موجود ہیں،
اور ایسے اساتذہ ہیں جن سے ہم بھی بہت سے علمی مسائل پہ تبادلہ خیال کرتے ہیں، ان سے سمجھتے ہیں، ان سے ڈسکس کرتے ہیں۔ تو بچوں، میں شکر گزار ہوں، ان کی محبتوں کا قرض تھا ہم پہ۔ گزشتہ دنوں میں ایک دو جگہ پہ آنے جانے کا موقع ملا تو ڈاکٹر عمران ظفر نے کہا آپ ادھر بھی آئیے، میں نے کہا ضرور، آپ بلائیں، ہم نہ آئیں۔ دوسری جانب غلام